बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। बेल्जियम टाइम्स के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर हैं। नाजरीन, आज हम बात करेंगे उस खबर पर जो बहुत ही ज़्यादा हमें सुनने को और देखने को मिल रही है। वो ये है कि इसराइल की पूरी कोशिश है कि वो तमाम मुसलमान ममालिक के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर और मजबूत बनाए, जिसमें वो पूरी तरह हमें कामयाब होता हुआ भी नज़र आता है। उसका नमूना हमने देखा जब उनकी मुलाकातें मुत्तहिदा अरब अमारात के सरबराहों से हुई और उन्होंने बखुशी उनको दोस्ती का हाथ भी बढ़ाया, बल्कि उनको गले से लगाया। और अब उनके जो आपस के ताल्लुकात वो इतने मजबूत हो चुके हैं कि दोनों ममालिक की एक दूसरे के मुल्क में परवाज़ों का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। और ज़ाहिर है जब ये इस तरह का सिलसिला शुरू होगा तो फिर सनतो तजारत वगैरह का सिलसिला भी शुरू हो जाएगा, बल्कि हो चुका है वहाँ पर। तो दुबई के साथ जो छोटे छोटे इलाके हैं, ओमान, बहरीन ले लें, इस तरह के ममालिक जो यूएई का दोस्ती करना इसराइल के साथ ऐसा ही है कि जैसे उन उन लोगों ने भी कर ली, क्योंकि वो छोटे छोटे मुल्क हैं जो सऊदी अरब या यूएई जो भी करता है तो वो उनको वो फॉलो करते हैं वो लोग। तो इस तरह हमने देखा है कि यूएई के साथ उनके बहुत ज़्यादा तल्लुकात हो गए। और अभी जो गुज़श्ता दिनों हमने देखा कि इसराइल के वज़ीर आज़म साहब ने सऊदी अरब में शाह मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की, वहाँ का दौरा उन्होंने किया। इस दौरे के बारे में ख़बर को बाहर नहीं निकाला गया, लेकिन जब ये ख़बर थोड़ी सी बाहर निकली तो सऊदीया की तरफ से उनको तरदीद करनी पड़ गई। लेकिन इसराइल के मीडिया ने इसको पूरी तरह ख़बर को बाहर निकाला। उन्होंने कहा कि ये बहुत अच्छी उनकी मुलाकात रही है मोहम्मद बिन सलमान के साथ, और दो तरफा जो ताल्लुकात हैं वो बहुत मज़ीद बेहतर हुए हैं। और एक दूसरे के साथ उन्होंने यही कहा है कि वो एक दूसरे को बिल्कुल एक दूसरे के साथ हर किस्म के तावन करेंगे। तो एक तरफ तो सऊदी अरब ने मुलाकात की और उसको छुपाया, लेकिन दूसरी तरफ उन्होंने मुलाकात भी की और बल्कि उसको पूरी दुनिया के सामने भी लेकर आ गए। और तमाम मुसलमान ममालिक जो हैं, ज़ाहिर है उनकी नज़र जो सऊदी अरब पर है, क्योंकि वहाँ पर मुसलमानों के मुक़द्दस मकामात हैं। और वो सऊदी अरब की इज़्ज़त भी इसलिए करते हैं कि वहाँ पर क्योंकि उनका वो मरकज़ अपना समझते हैं, और हर साल हज पे या उम्रा के लिए भी लोग वहाँ पर जाते हैं। तो लेकिन सऊदी अरब को आप देखें कि वो उसने इसराइल ने मुलाकात की, ताल्लुकात बेहतर बनाए, उसकी खबर लीक की और पूरी मुसलमानों के आगे उसको सऊदी को गंदा करना भी शुरू कर दिया। तो लेकिन ये है कि दर पर्दा जो सऊदी अरब के ताल्लुकात हैं उनके साथ बहुत ही ज़्यादा, ये तो पहले भी खबरें आ रही थी कि बहुत बेहतर होते जा रहे हैं। अभी बाकायदा तौर पर उसने ऐलान नहीं किया कि हम इसराइल को तस्लीम करते हैं, और एक दिन आएगा कि ये ऐलान भी कर देंगे, ये ममालिक जो हैं इन्होंने ऐलान भी कर देना है कि हमारे अब हम इसको मानते हैं। तो सारी दुनिया ने पहले ही खबरें सुन रखी हैं और बाद में भी उन्होंने इस पर कोई एतराज़ नहीं करना। जैसे पहले हमने देखा था कि अमेरिका ने इसराइल का दारुल हुकूमत जब बैतुल मुक़द्दस को मान लिया, तो उनका बाद में उनका यही कहना था कि हमने सोचा कि हम ये काम करने जा रहे हैं, पूरी मुसलमान ममालिक जो है इकट्ठे होकर बाहर निकलाएंगे। लेकिन ऐसा करने के बाद उन्होंने जब रद्द-ए-अमल देखा मुसलमानों का तो उनको हैरत हुई। कि कोई मुसलमान जो मुल्क है कोई बोला ही नहीं कि ये आपने क्या किया है। मुसलमान एक तो माशी हालात उनके ठीक नहीं है, दूसरा बहुत से ममालिक ऐसे ही हैं कि जिनकी अपनी अस्करी ताकत भी नहीं रखते वो, और सबका दारोमदार जो है वो अमेरिका पे ही है। मुसलमान ममालिक जो हैं वो आपसी अंदरूनी मुश्किलात में इतने फंसे हुए हैं कि वो इस तरह की खबर सुनकर वो ऐसे ही था उनके लिए जैसे एक खबर ही थी। तो किसी ने जब ना किया तो ज़ाहिर है जब मुसलमानों की तरफ से ऐसा नहीं हुआ तो ज़ाहिर है उनको हिम्मत होती है कि चले अब जो मर्ज़ी करें, ये लोग तो बोल नहीं सकते। उन्होंने बिल्कुल इनको कब मुल्क आपने देखा कि बहुत से ममालिक तो बिल्कुल तबाह होकर रह गए हैं, उनकी हालात ही ऐसे नहीं है कि वो एक लफ्ज़ भी बोल सकें। वो दूसरों को देख रहे हैं कि उनकी मदद के लिए आए, खुद तो वो कुछ नहीं कर सकते। अब रह गए चंद मुसलमान ममालिक जिनमें पाकिस्तान भी है, सबसे ज़्यादा जो मजबूत है वो पाकिस्तान है और सबकी नज़रें भी इसी पर है। तो देखें कि मुत्तहिदा अरब अमारात के बाद अब जो मुलाकात है सऊदी अरब के साथ इनकी, और ज़ाहिर अब उनको उन्होंने मजबूर किया है कि दबाव डालें पाकिस्तान पर ताकि ये भी हमें तस्लीम करें, क्योंकि ये सिर्फ अगर ख़तरा है तो वो पाकिस्तान का है। बेशक पाकिस्तान माशी हालात पाकिस्तान के बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं, लेकिन वो एक ताकत रखता है, एक अस्करी ताकत रखता है, एक आटम बम एटॉमिक पावर है पाकिस्तान। वो ज़ाहिर है उससे बहुत से ममालिक ऐसे हैं जो
ڈرتے بھی ہیں کہ اگر اس کے ساتھ ہم نے کچھ کیا تو جوابی کارروائی سخت ہوگی ان کی. اور یہی وجہ ہے کہ ان کی پوری کوشش ہے کہ پاکستان تسلیم کرے. پاکستان کا تسلیم کرنے کا مقصد یہی ہے کہ باقی تمام ممالک جو ہیں وہ ان پر تو وہ اپنا تسلط یا ان کو سے اپنی بات منوا ہی لیں گے. تو اب گزشتہ دنوں جو ہم نے وزیر اعظم پاکستان جناب عمران خان صاحب کا انٹرویو سنا، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ مجھ پر بہت دباؤ ہے کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں. انہوں نے ملک کا نام تو نہیں بتایا، لیکن ساری دنیا کو پتہ چل گیا کہ کون سے ممالک ہیں جو پاکستان پر دباؤ ڈال رہے ہیں. اس وقت تو خارجہ جو ہمارا وزارت خارجہ تھی انہوں نے تردید کر دی کہ نہیں، ایسا کوئی دباؤ نہیں ہے. لیکن یہ حقیقت ہے کہ انہی ممالک کی طرف سے دباؤ ہے کہ آپ بھی مانیں. اب پاکستان کی کوئی ذاتی دشمنی تو اسرائیل کے ساتھ ہے نہیں ہے. پاکستان کا نہ ماننے کی وجہ بھی یہی ہے کہ پاکستان نے ہمیشہ سے یہی موقف رکھا ہے کہ جب تک فلسطین کا معاملہ حل نہیں ہوتا ہم اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتے. اور آج بھی وزیر اعظم صاحب نے دو ٹوک الفاظ میں یہی کہا کہ نہیں، ہم اسرائیل کو کبھی بھی تسلیم نہیں کریں گے. اور ہمارا موقف وہی ہے جو قائد اعظم محمد علی جناح نے 1948 میں پیش کیا تھا. وزیر اعظم صاحب کا کہنا تھا کہ اگر ہم اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کشمیر کا جو ایشو ہے اس کو بھی چھوڑ دیں، کیونکہ معاملات تو وہی ہیں. جیسے اسرائیل فلسطین پر زیادتیاں کر رہا ہے ویسے ہی بھارت جو ہے وہ مقبوضہ کشمیر پر بھی ایسے ہی کر رہا ہے. انہوں نے کہا کہ اگر ہم اس کو مانیں گے تو پھر ہمیں یہ بھی چھوڑنا پڑے گا. دونوں ایک ہی طرح کے کیسز ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ہم کبھی بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کریں گے. اور اب سعودیہ سے ملاقات کے بعد ان کا میڈیا جو شور مچا رہا ہے وہ یہی کہہ رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اسرائیل کو تسلیم نہیں کرنا چاہتے، لیکن ان کی جو اسٹیبلشمنٹ وغیرہ ہے وہ سارے وہ اس حق میں ہیں کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنایا جا سکے. کیونکہ ابھی ہم نے دیکھا کہ مبشر لقمان صاحب جو پاکستان کے ایک نامور صحافی ہیں، انہوں نے اسرائیلی ٹیلی ویژن کو اپنے انٹرویو میں کہا کہ اسرائیل ایک خواب نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے. یہ انتہائی اہم ملک ہے اور اسرائیلی قوم جو ہے وہ بہت عظیم قوم ہے. اسی طرح پاکستانی بھی عظیم قوم ہے. جب ان کو لگا کہ ایک دوسرے سے ہاتھ ملانا ہے تو یہ یقیناً ہاتھ ملائیں گے اور ان کو ضرورت پیش نہیں آئے گی کہ وہ سعودی عرب کی مدد لیں یا امریکہ کی مدد لیں. اسی طرح کامران خان صاحب نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ پاکستان کو اس بات کی ضرورت ہے کہ وہ اسرائیل سے متعلق جو ان کی پالیسی ہے اس پر نظر ثانی کرے. ان کا کہنا تھا کہ پاکستانیوں کے لیے حرمین شریفین کی رکھوالی اور دیگر عرب ممالک کی جانب سے یہی پیغام ہے کہ قوموں کے مستقبل دوست یا دشمن نہیں ہوتے بلکہ صرف مفادات ہوتے ہیں. تو پاکستان اس سے کیوں کترا رہا ہے؟ یعنی ان کا کہنا ہے کہ آپ دوستی دشمنی نہ رکھیں، جب آپ نے صرف ملکی مفادات کو دیکھیں کہ آپ کی بہتری کس چیز میں. اگر اسرائیل کے ساتھ تعلقات میں آپ کی بہتری ہے تو آپ اس کے لیے آگے جائیں. اور اب اسرائیل نے عرب ممالک کی مدد سے پاکستان کو ظاہر پریشرائز کرنا شروع کر دیا ہے. اور ابھی ہم نے جو حالات گزشتہ دنوں ہوئے وہ دیکھنے کو ملے ہیں کہ خاص کر عرب امارات میں پاکستانیوں کو بہت زیادہ پریشان کیا گیا. جیسے خبریں آ رہی تھی، ہم نے اپنے پچھلے پروگرام میں بتایا تھا کہ پاکستانیوں کو ایک طرف کھڑا کر دیا گیا تھا. ان کو ابوظہبی جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی، جبکہ دوسرے تمام نیشنلٹیز کے لوگوں کو انہوں نے اجازت دی کہ آپ لوگ جا سکتے ہیں. اور پاکستانی کو یہی کہا کہ آپ کوشش یہی کریں گے اس ملک کو جلدی چھوڑ کر چلے جائیں اور اس طرح کے پریشر ڈالیں گے. انہوں نے کہا کہ اگر مدد چاہیے تو عمران خان سے کہیں اس طرح کے، کیونکہ وہ واضح طور پر انہوں نے بتا دیا کہ وہ ناراض ہیں پاکستان کے ساتھ. اسی طرح سعودی عرب میں بھی ایسا ہی ہوگا. وہ بھی پریشر ڈالنے کے لیے ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں وہ کچھ پاکستانیوں کو ملک بدر کر دیں تاکہ پریشر ڈالا جائے کہ پاکستان بھی اپنے اس فیصلے پر ضرور نظر ثانی کرے اور اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے اپنا قدم آگے بڑھائے. اس تمام صورتحال کو دیکھ کر اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا پاکستان اتنے زیادہ دباؤ کو برداشت کر سکے گا؟ کیونکہ پاکستان کی معاشی حالت بھی ایسی نہیں ہے کہ وہ زیادہ، اگر تمام ممالک اس پر دباؤ ڈالتے ہیں انٹرنیشنلی اور عرب ممالک کے ذریعے اس کے امپورٹ ایکسپورٹ پر مزید پابندیاں وغیرہ لگتی ہیں یا ایسے کچھ ہوتا ہے، تو پاکستان اس حالت میں ہے کہ وہ اتنا دباؤ برداشت کر سکے. کیونکہ وزیر اعظم صاحب نے تو دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا کہ ہم بالکل ایسا نہیں کریں گے. تو اب کیونکہ پاکستان کو اپنے معاشی حالات بہتر کرنے کے لیے ظاہر ہے قرضے کی بھی ضرورت ہے، اپنی امپورٹ ایکسپورٹ ان کو بڑھانے کی بھی ضرورت ہے، اور پاکستان کے حالات بہتر کرنے کے لیے ابھی کچھ اتنا زیادہ نہیں ہو سکا. کیونکہ
پاکستان اب بیرونی جو دشمن ہے اسے لڑے گا، یا جو پاکستان کے اندر خود جو ایک معاشی جنگ لڑ رہا ہے، ایک تو معاشی جنگ لڑ رہا ہے، دوسری جو آئے روز نئے فسادات وغیرہ اس میں انتہا پسندی کے واقعات وغیرہ آتے ہیں اس پر، وہ ایک طرف وہ ہیں اور دوسری طرف انٹرنیشنلی جو پریشر ہے وہ ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب آنے والے دنوں میں کیسا فیصلہ کرتے ہیں۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان اگر تسلیم کرتا ہے اسرائیل کو تو اس میں پاکستان کا فائدہ کیا ہے، اور اگر نہیں تسلیم کرتا تو اس میں نقصان کیا ہے۔ تو آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا۔ اب پاکستان کے ہاتھ میں ہے کہ وہ اپنے 73 سالہ موقف پر، کہ جب تک اسرائیل فلسطین کو ان کا حق نہیں دیتا، تسلیم نہیں کریں گے، اس پر قائم رہتا ہے، یا وہ دوسری طرف جاتا ہے اور اسرائیل کے متعلق جو اس کی پالیسیاں تھیں پہلے اس پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت کو محسوس کرے گا۔ تو اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، تو آنے والے دنوں میں ہم دیکھیں گے کہ حالات کس طرف جاتے ہیں، تو پھر انشاءاللہ کسی دوسرے پروگرام میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تو اللہ حافظ۔